اخیر میں قصیدہ شروع کر دیتا ہوں، صرف میرے لفظوں پہ غور کرے بابا جی. اج دے دن تسی اوتھے موجود ہو، جڑی 17 میں پڑھی ہو وہی میں پڑھنا ہے، اوتھے میں سلام کر رہا ہے، لفظاں تے میرے تے غور کرے. دل بڑے بولی، دل نہ بڑے تیرا اپنا مقدر، منبر دی عظمت دی قسم میں کوئی لالچ نہیں. بادشاہ حسین کا ذکر ہے، صرف مقصد یہ ہے کہ بھائی اختر دا حکم ہے میری حاضری ہو گئی، تیرا اپنی زیارت پر اشرف حاصل ہو گئی. کیونکہ بادشاہ دا کل بھی ذکر حق ہے، اج بھی ذکر ہے. جہاں میں جشن مولا کا بپا ہونا ضروری ہے، جہاں میں جشن مولا کا بپا ہونا ضروری ہے، جہاں میں جشن مولا کا صرف میرے لفظوں پہ ضروری ہے، جہاں میں جشن مولا کا بپا ہونا ضروری ہے، جہاں میں جشن مولا کا بپا ہونا ضروری ہے. مالک تنوں سلامت رکھے. امام حسین بادشاہ دی پاک، بسم اللہ کراں جی. اے دری مالک تنوں سلامت رکھے. چاچیاں گرد و نواح دے لوگ مومنی اکٹھے فیصلہ تو سناب کر رہے انصاف والے تے لفظ سنے سرکار محمد مصطفیٰ والی سرکار حسین بچایا متھا چونکے اللہ دا محبوب نبی مسکرا کے سرکار کرے مالک سلامت رکھے. اللہ دے نبی سرکار حسین ہتھاں دے چا کے پیا دن میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، میری قسمت میرا بچپن میرے ہاتھوں پہ آیا ہے، یہ وہ ہے جس کی مادر کی رضا کا مجھ پہ سایہ ہے، یہ وہ
مجھ پہ چھایا ہے میرا مرے سب میری محنت شریعت کو بچائے گا ملا رب سے وہ ہمیشہ زمین پہ رب بلائے گا نبی اگر میری محنت میرا منصب شریعت کو بچائے گا ملا رب سے وہاں میں یہ زمین پہ رب بلائے گا ملا رب سے وہاں میں یہ زمین پہ رب بلائے گا اے نبی چکھیاں جو کرتا نواد دیو انہوں دور نزدیک تو للار کٹھو سارے نبی تورے ملائکہ تورے سرکار حسین دی آمد دے اللہ پوچھے حکیم صاحب کدھر جا رہے ہو اللہ پوچھے نبی ملائکہ تو کدھر جا رہے ہو اب جی سارے نبی ملائکہ ہاتھ بن کے پہلے اسی کے در چلے اسی کے گھر چلے ہیں آسمان پہ جس کا کھاتے ہیں سارے نبی پہ بسم اللہ کرا سارے نبی ہاتھ بن کے پیا دن اسی کے گھر چلے آسمان پہ جس کا کھاتے ہیں اسی کے گھر چلے ہیں آسمان پہ جس کا کھاتے ہیں وہ جس کے بوسوں کا بھر زمانے کو چلاتے ہیں میرا کی سارے نبی ملائکہ پیادہ اسی کے گھر چلے ہیں آسمان پہ جس کا کھاتے ہیں وہ جس کے بزر و کمبر زمانے کو چلاتے ہیں بات مکمل ہو گئی پیغام میں پوچھا لیا قصیدہ ہو پڑھ لگا میری پہچان اور میرے بلکہ انجا کھا میرے اس بادشاہوں نے مشر جنہ میں حاضر ہویا میری پہچان اور یہ بھی آپ کے وہاں میری اکبر تصویر ہے بابا جی میری اکبر تصویر ہے مختلف جہاں موضوع پر لگا میں کافی دیر دا حاضر ہویا ذاکرین میں سنے ذاکرین میں کافی سارے سنے میں جڑا موضوع پر لگا بابا جی موضوع کی سنا ہویا سی میں موضوع پر نے تو سب دعا فرمایا یاد تھا جی سنا ما سارے تیار ہو لیکن انصاف دی دعا کر چھوڑے میرا دین سارے تیار ہو گھوڑے تے بیٹھ کے اکبر دے بابا نو لاکھ نوں تیری گل پیارے یاد تھا جی سنا ما سرکار فرمایا جاگو غفلت سے مجھ کو اپیل ہے اگلے شعر میں تام پڑھ لیں
میں پیادا جی اگلے شیر میں پڑھ لیتا جی میرے گلا بے قسم ہو گئے جب بے ساختہ ہو گیا کم پھر جی میں مرضی آخیا لیکن جی میرے لفظ مسرور کر لو میرے آمن کا مقصد بول دو ملت گلی گلے گھوڑے تبا کتبا نبا با نو لکھ روپیہ دے مجھ کو مجبور مت سمجھنا شروع کیتا ہے حسین بادشاہ دی عظمت دا بابا جی سرکار ہوں جیب تو تھی ہاتھ رکھے جی کہ بڑے پیسے تھی دیتے میرے کو بڑے دعا ہی نہیں کدے آپ دعا کے کدے کسی کو دعا کے ہوں ترگڑے ہے مجھ کو مجبور مت سمجھنا تم میری ٹھوکر میں یہ زمانہ ہے میرا موضوع ہے گل مکنی ہے منتظر گل مکنی ہے بیٹا ہو بیٹا ہو بیٹا ہو آخر تک گلی کوئی مکنی ہے بیٹا ہو دیکھو کون سمجھ ہے سرکار سمجھ لیں مجھ کو مجبور مت سمجھنا تم میری ٹھوکر میں یہ زمانہ ہے تم دھنکاری مت سمجھنا تم میری ٹھوکر میں یہ زمانہ ہے تم بھکاری اراد اول جا میرے ہاتھوں میں آب جانا ہے میرے ہاتھوں میں آب جانا ہے میری پہلی نظار سالت ہے مانی اہلیتا کا بیٹا ہے قرآن ہے نصاب میرا جان بوجھ کے آرام آرام نال شیر پڑھ رہے جان بوجھ کے گل مکی کتنے جی بیٹا بیٹا پاک مخدومہ دی عزت دی قسم ہے میں شیر نہیں پڑھنا میں چکشی ہیں دھرتی تے ایک انمول دے تو پڑھ رہے بابا جی گل مکی جی بیٹا بیٹا گھوڑے تے بیٹھ کے اکبر دا بابا نو لکھ روپیہ دے میری ہر کہکشا گزر گیا خاطر ہے کائنات بنے اسی خیر الورا نہیں وقت نہیں جی دوبارہ تو میں پڑھ لیں گے یہ تو بعد سوچے اتنے کافی جس کی خاطر ہاتھ نہ بنو جی بابا جی ہاتھ نہ بنو ہاتھ نہ بنو میں اگلے شعر پڑھ لیں میں سلام کر سکوں جی پڑھا جی اچھا پڑھ دا سر چاہو Yeah.
ਆਖਿਆ ਕਈ ਹੱਥ ਬੰਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਖਣ ਤੇ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਪੜ ਲਵਾਂ ਘੋੜੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਪਿਆਦਾ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਸੋਚੀ ਇਮਰਾਨ ਕਾਜ਼ਮੀ ਪੜਿਆ ਕੀ ਅਸੀਂ ਸੋਹਣਿਆ ਕੀ ਘੋੜੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਪਿਆਦਾ ਜਿਸਕੀ ਖਾਤਰ میں ہی خیر النساء کا بیٹا ہوں, میں حجاب خدا کا بیٹا ہوں, میں روح لا الہ کا بیٹا ہوں, میں روح لا الہ کا بیٹا ہوں. تکی عباس بڑا امیر اسی بندہ جڑا پاک محمد دے امیر دے پتر دے جشن اتنے بول سکتا بڑا امیر اسی بندہ اور میں دیکھ سمجھ کے کہڑا امیر ہے کتنے کتنے تشریف فرما ہے سچ ہے نو لکھ چ بندہ بولیا میری زندگی منگو میں دینے لئی تیار ہوں میرا لفظ ظاہر کر رہا ہے نو لاکھ چ بندہ بول کے دے اکبر دا بابا اپنا تعارف کراؤ وجہ اللہ دے پتر دے چہرے تے جلا آیا سرکار نو لاکھ دے پاسے ویکھ کے تے پچھیا ہی تے ہاں میری گل سن لے سورہ الحمد میری صورت ہے سرکار اپنا تعارف کراؤ گل مکی کتھے جی بیٹا ہوں گل کتھے مکی گل کتھے مکی ایتھے میرے لفظ سنے تے میں سلام کرا سرکار فرمائے سورہ الحمد میری صورت ہے اور بل فجر میری رنگت ہے سورہ الحمد میری صورت ہے خدا کا بیٹا شیر پڑھ لگا جی شیر حیدری چٹیاں لیو میں شیر پڑھ لگا اس شیر چ میں دو گھر راضی کر بابا جی اس شیر ویکھیا جی تسا جی میں اتھے راضی کیتے موجود ہو سنو دو گھر میں راضی کرنا لکھنا کون کون راضی ہو رہا ہے کیڑا کیڑا ویکھنا بھی گھر چ پہنچتا کون کون ہے بھی کیڑا کیڑا گھر راضی ہے سارے تیار ہو جی لفظاں تے غور کر سن جس نے کی تان کے جہان نو آباد حسین دا ملا دے حسین دا ملا دے او جس نے کی تان کے جہان نو آباد حسین دا ملا دے حسین دا ملا دے جس نے کی تان کے جہان نو آباد حسین دا ملا دے پاک بیبی نو سلام ملا دے جس نے کی ملا دے حسین دا ملا دے تاہیوں